حالت حال کے سبب حالت حال بھی گئی. کیا کہنا, حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی. شوق میں کچھ نہیں گیا, شوق کی زندگی. کیا شوق میں کچھ نہیں گیا, شوق کی زندگی. ایک ہی حادثہ تو ہے کہ اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی, بات نہیں سنی. کیا کہنے, ایک ہی حادثہ تو ہے. کیا کہنے جو تھا, ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ, سبحان اللہ, واہ واہ, ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی, بات نہیں سنی گئی, بات نہیں کہی گئی. بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما, بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما. یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی, بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا, بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما. یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی, یاد رہی تیری سین خیال یار میں کی نہ بسر شب فراق. جب سے وہ چاند نہ گیا, جب سے وہ چاند نہیں گیا, جب سے وہ چاند نہ, اس کے اب شعر سنیے باپ. اس کے بدن کو دین مود ہم نے سخن میں, اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا بھی سی گئی. کیا کہنے, اس کے بدن کو دھاتو اس کے بدن کو دین مود ہم نے سخن میں, اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا. اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ جانگی, اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے, عمر گزار دیجئے. اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجیے, عمر گزار دیجیے. اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجیے, عمر گزار دی گئی, عمر گزار دی گئی. اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے, اس کے وصال کے لیے حالت دل کے تھی خراب اور خراب. اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے حالت دل کے تھی خراب اور خراب. تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے, یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی. تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے, یعنی تیرے فراق میں خوب شراب. اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر, اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر. ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی,